चिल्ले के माने 40 दिन गुजारने के माने नहीं है। चिल्ले के माने 40 दिन के जो आमाल है, इन आमाल को पूरा करना, 40 दिन की गश्त करना, 40 दिन की तालीम एहतिमाम से बैठना। 40 दिन के लिए हजरत बादशाह रहमतुल्लाह अलैह तालीम के मौके पर और हिदायत के मौके पर समझाया करते थे, जब तक निकलने वालों का वक्त सही नहीं गुजरेगा और उन आमाल में नहीं गुजरेगा जो आमाल करने के हैं, तालीम है, दावत है, जिक्र है, इबादत है, खिदमत है, इतनी मेहनतें हैं, उन मेहनत में जब तक ये नहीं लगेंगे इन करने के आमाल में, वहां तक ये नहीं बनेंगे। हाँ, हमारे बुजुर्ग हमको फरमाया करते हैं, चिल्ले के माने 40 दिन गुजारने के माने नहीं है। चिल्ले के माने 40 दिन के जो आमाल है, इन आमाल को पूरा करना, 40 दिन की गश्त करना, 40 दिन की तालीम एहतिमाम से बैठना। 40 दिन के लिए हजरत बादशाह रहमतुल्लाह अलैह तालीम के मौके पर और हिदायत के मौके पर समझाया करते थे। जैसे एक आदमी तस्वीर खींचने के लिए जाता है तो तस्वीर वाले के सामने कैसा बैठता है ताकि उसकी तस्वीर सही अंदर आए, हिलता नहीं है और बैठता है। ऐसे ही तालीम में ऐसे अजमत के साथ बैठो और मुतवज्जे हो कि अल्लाह के नबी की बात को सुनो कि तुम्हारे दिलों में नबी की हदीस का नूर दिल में उतर जाए। वुजू करो, वुजू करो, वुजू करके अपनी 2 रकात नमाज पढ़ो, अल्लाह से मांगो, अल्लाह मैं तालीम में बैठता हूँ और तालीम में जा रहा हूँ, जो तूने साहबा को दिया मुझे भी दे दे। अल्लाह से मांगो, फिर तालीम में बैठे और तालीम में अपने पढ़ने वाले की तरफ अपनी निगाह को जमाओ, इधर उधर मत देखो। हाँ, आज तो दुनिया के ऑफिस वाले, ऑफिस में कोई जाता है तो उसको कहता है मोबाइल बाहर रखो, अंदर मोबाइल लेके नहीं ले जान देता वो। क्या मतलब, क्या है कोई वजह है कि इसका नुकसान क्या है? और आज हमारा भाई चिल्ले में जा रहा है, घर मोबाइल रख के नहीं जा रहा और रात दिन मोबाइल में लगा हुआ है, क्या लेके जाएगा ये? आप मुझे बताइए, आपने अपना फोन किसी के साथ जोड़ा है और जोड़े हुए हो, किसी दूसरे से आप बात कर सकते हैं? एक से तुम्हारा ताल्लुक जुड़ा हुआ है, दूसरे से ताल्लुक तुम्हारा नहीं जुड़ सकता। जब हमारा ताल्लुक मखलूक से कटा ही नहीं है, अल्लाह से कैसे जुड़ेगा? एक मतलब मैं यूरोप में किसी मुल्क में गया था, कुछ जवान मेरे साथ जमात में निकले तो मैंने देखा वो जो आती है सोने का बिस्तरा, चैन वाला, वो चैन वाला बिस्तर के चला था वो मेरे सामने। तो जब हमारा सोने का वक्त आया तो चैन में घुस जावे और चैन बंद करके अंदर मोबाइल से बातें करते रहे, क्या मिलेगा? हमारे बहुत से मदारिस के हमारे मोहतमीन वो तलबा को कहते कि हमारे मदरसे में मोबाइल के साथ आपको दाखिला नहीं मिलेगा। क्यों? कि इस मोबाइल की वजह से पढ़ेगा नहीं, ये और जगह जाएगा, तबलीग हो जाएगी। जो मोबाइल में नमाज सही पढ़ने नहीं देता, जो मोबाइल में कुरान पाक की तिलावत करने नहीं देता, वो मोबाइल में तालीम में बैठने देगा। और जब तालीम की अजमत दिल में नहीं है तो तालीम की अजमत न होने की बिना पर तालीम से क्या मिलेगा हमें? अल्लाह के नबी के फरमान की, अल्लाह के फरमान की अजमत नहीं है। एक बार मेरे पास एक नौजवान नमाज पढ़ रहा था, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, तो मोबाइल ले गया। मैंने कहा भाई अभी तो तू नमाज पढ़ रहा है,
نماز میں رہے. یہ ہمارا حال ہے. اور بہت کے نماز کے دوران میں لائٹ جلتی ہے تو وہیں وہ دیکھتا ہے اللہ کے اندر کیا, اللہ کے دھیان کس میں کیا آئے گا. میرے بھائی میرے عزیزو, اپنے اوقات کو صحیح گزارنا اور اپنے ساتھی کا سمجھاؤ, ذہن بناؤ, اور ذہن بنا کے ان سے کو بھائی موبائل رکھ دو. ایک مرتبہ ہمارے ساتھ ابو کی زبان لے کے چل رہے تھے, میں نے ان کے سامنے کہا تھے کہ موبائل کے نقصانات کیا ہیں. تو ایک عرب نے اس دن سے بیگ میں اپنا موبائل رکھا, چلے کے باہر نکال بعد میں. ایسا نہیں ہے کہ نہیں مانتے آدمی, بہت سے مان رہے ہیں. سمجھاؤ کہ ہم اللہ کے راہ میں نکلے, بیوی کو چھوڑا, ماں باپ کو چھوڑا, دکان کو چھوڑا, بھائی موبائل کو بھی چھوڑ دے تاکہ کچھ تجھے سمجھنا ملے, ایمان بنے, اللہ کا تعلق ملے. لیکن ہمیں صاحب کوئی موبائل کی ضرورت ہے تو اپنے ساتھوں کی کیا سمجھائے گا. بھی امیر صاحب کی عادت بگڑی ہوئی ہے, موبائل کے لوگ کوئی نہیں چل رہا. نہیں میرے دوستوں, یہ مجمع اگر اس بات پر آ جائے کہ ہمیں دعوت کے کام کو اپنے بڑوں کی منشا کے مطابق صحیح فکر کے ساتھ لگانا ہے اور اپنے ساتھ جو چلیں گے ان کو لگوانا ہے, تو انشاءاللہ یہ چیز آسان ہے. میں تو دوستوں سے کہتا ہوں کہ جب سے بوتلیں نہیں آئی تھیں, پانی کی بوتلیں, اس زمانے میں مجمع میں بیٹھ کر کون پانی پیتا تھا؟ کوئی نہیں, کوئی کسی کو پیاس نہیں تھی, لگتی تو سفر کرتا تھا. اب تو سب بوتل لے کے بیٹھتے ہیں اور بیان بھی ہو رہا ہے, اسے کیا ملے گا؟ عظمت ہی نہیں ہے. تعلیم کی عظمت نہیں ہے, نبی کی حدیث کی عظمت نہیں ہے. قرآن کی تلاوت کر رہا ہے اور ذرا بتی جلتی ہے تو بھاگتا ہے قرآن پاک تلاوت چھوڑ کر, اسے کیا ملے گا؟ اور جب یہ نہیں تھا تو کام نہیں ہوتے تھے کیا؟ جس زمانے میں یہ نہیں تھا چلتا پھرتا تو کیا آدمی کے کام ہو تھے, کرتے ہیں. میں نے ابھی تک میں نے خریدا نہیں ہے, کبھی نہیں. اور تمہارے جیسے بہت سے ہمارے ہم سے محبت کرنے والے ہیں, ہم لا کے آپ کو دیتے ہیں, اس کا بل ہم بنیں گے. میں تیرا بل تو بھریے, تیرے پاس مجھے نہیں چاہیے. مجھے یہاں تک کہتے ہیں ہم لا کے خرید کر آپ کو دیں گے, اس کا بل ہم بھریں گے. مجھے نہیں ضرورت ہے بھائی, جاتے یہاں سے. اور سب کام ہو رہے ہیں. ضرورت ہوتی ہے بچے سے کہتا ہوں خرچہ فون اتنا کر لے, کام ہو جاتا ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. میرے بھائیوں, اس دعوت کی محنت کی حفاظت کرنا ہمارے ذمہ ہے. اس سے کھیلنا نہیں چاہیے دعوت کی محنت کے ساتھ. یہ مجمع جو کام کے ذمہ دار ہے انہیں بہت سمجھنے کی ضرورت ہے. خود اپنے اوقات کی حفاظت کرنا, نکلنے کے زمانے میں ہم اپنے اوقات کی خود حفاظت کریں. نکلنے کے زمانے میں موبائل سے کاروبار نہ کریں, کاروبار کو قربان کرو. یہی تو قربانی تمہیں ایمان سکھائے گی. نکلنے کے زمانے میں بیوی سے تعلق جوڑنے کے لیے وہ تو خیریت سے, تو خیریت سے رہے. ایک مرتبہ میں اس گاڑی میں چل رہا تھا, سفر کر رہا تھا, تو میرے پڑوس میں ایک تھا پیسنجر, تو اس نے فون کیا اور فون میں کہتا ہے ناشتہ کر لیا؟ کیا ناشتہ کیا؟ میں کہا اللہ یہی رہ گیا ہے. میرے دوستو, جب تک اللہ کے غیر سے تعلق کو نہیں کاٹو گے وہاں تک اللہ کا تعلق نہیں ملے گا. یہ تو 4 مہینے 7 مہینے چلا ہے, اور موبائل تو جیب میں ہے اور روزانہ موبائل سے بات کر رہا, تو کیا تعلق تو ٹوٹا ہی نہیں ہے.
اللہ سے تعلق کیسے ملے گا؟ اس میرے بھائیوں، کام کی حفاظت کرنا بہت ضروری ہے۔ اللہ کی نبی والی محنت میں زبردست طاقت ہے اور زبردست تاثیر ہے۔